بصيرة بإذن الله کی آیتیں صرف قدر کے لئے نہیں ہیں قیامت تک کے لئے ہیں جب بھی اس امت کا کرنے افضل کا طبقہ ہو سارے صحابہ کے لوگ ہوں یہ ہمارے اسلاف کے لوگ ہوں جب بھی یہ امت فضائے قدر کا منظر پیش کرے گی اللہ آسمانوں سے فرشتے اتارے گا سبیل اللہ سبیل اللہ اعلان کروں گا تو ایک منظر نامہ آج یہ ہے
منظرنامہ آج یہ ہے کہ آج فلسطین میں اہل فلسطین کے لیے کوئی پناہ گاہ نہیں. میں دیکھ رہا ہوں نہ اسپتال محفوظ، نہ اسکول محفوظ، نہ مساجد محفوظ، نہ پناہ گزینوں کے کیمپ محفوظ. جہاں زخمیوں کی مرہم پٹی کی جاتی ہے تو بین الاقوامی دنیا کا ایک عمرانی معاہدہ ہے کہ بچوں کو اور اسپتالوں پر بم نہیں برسائے جائیں گے. سارے عمرانی معاہدے یہود نے اپنی ظلم کی روش کو برقرار رکھتے ہوئے توڑ دیے ہیں. یہ وہی ہے جنہوں نے رسول اللہ سے معاہدہ توڑا تھا تو پھر اللہ کے نبی نے منظر نامہ بدلا تھا. ایک منظر نامہ فلسطین کا ہے، دوسرا منظر نامہ کشمیر کا ہے کہ ہر طرف جبر کا راج ہے. گجرات کا قصائل اب سر چڑھ کے بول رہا ہے، ڈکلیئر دہشت گرد کو دنیا پرائم منسٹر مان چکی ہے. تو ایک منظر نامہ یہ ہے کہ 2019 سے کشمیر کو اس نے ایک جیل میں بدلا ہوا ہے. یہ منظر نامہ بدلے گا مسلمانوں، یہ ایک مسلمان دائی کا دعویٰ نہیں ہے، یہ میرے رسول اللہ کی بشارت اور خوشخبری ہے. یہ منظر نامہ بدلے گا. تلک الایام نداولها بین الناس، یہ دنوں کا ہیر پھیر ہے. یہ اس لیے ہے کہ ولیعلم اللہ الذین آمنوا منکم، آج دیر عرب امت میں سے ہے ایمان نکھر کر آگے. ويتخذ منكم شهداء، کچھ کو اللہ نے دنیا کی تھکاوٹ کے بعد جنت کی میزبانی سے نوازنا ہے. میرا اسماعیل حنیہ 60 سال سے اوپر ہو گیا تھا، تھک گیا تھا. اللہ نے جان شہادت بلا کر جنت کا ویزا دیا اور اپنے بادشاہی مہمان بلا لیا. میرا یحییٰ سنوار 23 سال کی قید کاٹ کر پھر بھی میدانوں میں ڈٹا کھڑا تھا. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. يحيى سنوار فمنهم من قضى نحبه به. جی ہاں، ایک وقت آئے گا یہ منظر نامہ بدلے گا. میرے نبی کی پیشن گوئی کے مطابق ارض فلسطین کا ایک ایک پتھر، ارض شام کا ایک ایک پتھر عباد اللہ کو بلا کر کہے گا یہ ہے اللہ کا دشمن، آج تم نے اہل ایمان پر سرزمین تنگ کی ہے. یہ منظر نامہ بدلے گا ظالمو، زمین تم پر تنگ ہوگی. آج تمہارے سیٹلائٹ، تمہارے گراؤنڈ، تمہاری ٹیکنالوجی ہمیں ڈھونڈ رہی ہے، ہم تمہیں ڈھونڈیں گے بھی نہیں. اس کائنات کا پتھر پتھر پکار کر مجاہدین کو بلائے گا اور ظالموں کو کاٹ کے اس دنیا کو ظالموں کے ناسور سے پاک کیا جائے گا. اور مودی تو بھی خوش نہ ہو، تیرا منظر نامہ بھی بدلے گا. میرے نبی کے فرمان کے مطابق غزوہ ہند ہوگا اور ہندوستان کے حکمران بیڑیوں میں چکڑے جائیں گے. اور اب دنیا بڑی تیز چل رہی ہے، انشاءاللہ یہ منظر نامہ بدلتے ہوئے اور آپ خود دیکھیں گے. مسلمانوں کم ہمت نہیں ہونا، غم زدہ نہیں ہونا، یہ شہادت ہمارا اعزاز ہے. ہم نے اللہ سے شہادت مانگی ہے، ہم عثمان غنی کے پیروکار ہیں. ہم خلوت و جلوت میں کہتے ہیں اللہم احینا سعیدا و امتنا شہیدا. میرے اسماعیل تجھے مبارک، یحییٰ تجھے مبارک، میرے کشمیر کے سجاد تجھے مبارک، میرے غازی بابا تجھے مبارک، میرے برہان وانی تجھے مبارک، افضل گورو تجھے مبارک، اس الدین القصاب آپ کو مبارک. آپ اللہ کے ہاں شہادت کا مقام پا گئے اور انشاءاللہ آپ کی منزل پر چلتے ہوئے انہی راستوں پر ہمارے لیے ناکامی نہیں ہے. اس راستے میں فیقتل او یغلب، فیقتل او یغلب، پھر کہہ رہا ہوں فیقتل او یغلب. ظالموں تمہارے ہاں کامیابی کا معیار کچھ اور ہے، میرے قرآن نے کامیابی کا معیار کچھ اور بتایا ہے. میں گردن کٹوا کر حضور میں پیش ہوں یا میں ظالم کی گردن زمین پہ رگڑ کر
اللہ کا نعرہ بلند کر کے غازی اور فاتح بنوں ہر دو صورتوں میں فصل فلوح دی اجر عظیما موتا میں جھنڈا بردار شہید ہوئے تھے بالآخر جھنڈا اللہ نے اس ہاتھ میں دیا جس نے دشمن کی اینٹ سے اینٹ بجائی تھی جی ہاں